बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ज़िंदगी में हर इंसान ये चाहता है कि वो तंदुरुस्त रहे, क्योंकि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। और इस खूबसूरत दुनिया को देखने के लिए अगर हमारी आँखें सेहतमंद हों, तो इससे बड़ी नेमत और क्या हो सकती है। इसी सिलसिले में आज खुशकिस्मती से एक एक ऐसी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है जिनका माशाल्लाह से ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में उनको उनके इस प्रोफ़ेशन के हवाले से जाना जाता है। ना सिर्फ वो एक बहुत अच्छे प्रोफ़ेशनल हैं बल्कि वो एक बहुत अच्छे इंसान भी हैं। तो जब इतनी सारी ख़ुसूसियात किसी इंसान में जमा हो जाएँ, तो फिर यकीनन दिल करता है मेरा कि मैं आपसे उनको ज़रूर मिलवाऊँ। तो सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर ज़ियाउल मज़री साहब जो हैं हमारे साथ मौजूद हैं। ये एक प्रोफ़ेसर डॉक्टर आई सर्जन हैं और माशाल्लाह से इंटरनेशनली जो है इनकी खदमात को सराहा गया है, गोल्ड मेडलिस्ट हैं। और आज मैं चाहती हूँ कि बहुत से जो सवालात आपके ज़हनों में हैं, कुछ मेरे तक पहुँचे तो वो मैं सवालात आज बराह रास्त आपके इन तक पहुँचाऊँगी। तो सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपको बहुत शुक्रिया कि आपने व्यूअर्स के जो है ना बहुत सारे मैसेजेस थे आपके लिए कि हम डॉक्टर साहब से लाइव कुछ क्वेश्चन करना चाहते हैं, तो आपने टाइम निकाला। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं थोड़ा-सा मुख्तसर अगर आप अपना तारुफ़ जो है मैं चाहूँगी कि व्यूअर्स को एक दफ़ा करवा दें, क्योंकि बहुत सारे कुछ ऐसे व्यूअर्स भी हैं कि जिन्होंने पहली दफ़ा वो आज हमें जॉइन कर रहे हैं। तो मैं चूँकि डॉक्टर साहब की वो डिग्रीज़ माशाल्लाह से इतनी सारी हैं तो मैं हमेशा इनसे कहती हूँ कि आप खुद जो है वो अपना तारुफ़ करवाएँ ताकि मुझसे कोई कमी जो है ना वो ना रह जाए। जी डॉक्टर साहब प्लीज़। जी, बहुत शुक्रिया आपका। और तारुफ़ के साथ मैं आपका शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ पहले कि आपको और आपको खुशामदीद कहता हूँ कि आप हमारे एक्विटी आई सेंटर में तशरीफ़ लाए और यहाँ पे फ़ेसबुक के व्यूअर्स के साथ लाइव इंटरैक्शन का मौका हमें फ़राहम किया। तो तारुफ़ अल्हम्दुलिल्लाह ये आई स्पेशलिस्ट के तौर पर मैं काम कर रहा हूँ 1991 से जुलाई से, और सर्विसेज हॉस्पिटल से सफ़र का आगाज़ किया था और अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर किसी वक्फ़े के जारी है। और जहाँ तक क्वालिफ़िकेशंस का ताल्लुक़ है तो पाकिस्तान कराची से FCPS, रॉयल कॉलेज ऑफ एडनबरा से FRCS, रॉयल कॉलेज ऑफ ग्लासगो से FRCS, और सर्टिफिकेशन है इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी से। और मेरे पास मेंबरशिप है अमेरिकन एकेडमी ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी UK USA की। और इसी तरह से मैं एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ ऑप्थेल्मोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान की लाहौर ब्रांच का। तो अल्लाह पाक के फजलो करम से इस प्रोफेशन में अल्लाह ने बेशुमार एजाज़ात से नवाजा है। और साथ ही साथ मैं आपको पता है कि उर्दू में शायरी भी करता हूँ, तो इसलिए मैं तारुफ में हमेशा ये कहता हूँ अच्छे शायर भी हैं। कि द पोएट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। तो ये दोनों शौक अल्लाह पाक की रहमत से और करम से साथ साथ जारी हैं। आँख के मामलात हम देखें, चूँकि हम चाहते हैं आपको दुनिया बहुत प्यारी नज़र आए, खूबसूरत नज़र आए, रंगीन नज़र आए। तो चूँकि डॉक्टर साहब जैसे मैंने बताया शायर भी हैं, तो उस हवाले से डबल खूबसूरत नज़र आएगी अगर आप डॉक्टर साहब के मशवरों पर अमल करेंगे। तो सर कुछ जनरल टिप्स मैं चाहती हूँ आप व्यूअर्स के साथ शेयर करें कि क्या ये करें कि इनकी आँख जो है वो हेल्दी रहे? मैं फैज़ अहमद फैज़ साहब से माज़रत के साथ कहता हूँ, आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है? तो तेरी को मैंने हज़फ कर दिया है। सही क्योंकि है। जब आप यूँ कहते हैं कि आँखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, तो ये तो एक यूनिवर्सल ट्रुथ बन जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। तो हम तो आँखों की बात कर रहे हैं। तो जनरल टिप्स यही हैं कि आप आजकल जो स्क्रीन का यूज़ है उसमें एहतियात से काम लें। ख़ास तौर पर जो छोटी स्क्रीन है वो हमारे बड़ों और छोटों सबकी लाइफ में बड़े स्ट्रेस का और आँखों पे बड़े बोझ का बायस बन रही है। तो उसको एक ख़ास लिमिट से ज़्यादा यूज़ ना करें, और ख़ास तौर पर ये जो बिस्तर पे भी उसको साथ ही सुलाते हैं, तो इस चीज़ से ज़रूर एहतियात करें कि आपकी सारी बॉडी तो रेस्ट कर रही होती है, लेकिन आँखों और दिमाग को रेस्ट नहीं मिलता। तो ह्यूमन बॉडी की नेचर है कि उसके तकाज़े पूरे होंगे तो वो अगले दिन आपको फ्रेश मिलेगी। बिल्कुल ऐसे ही। दूसरा, उसमें जो आपकी दिमागी सेहत के लिए ग़िज़ाएँ अच्छी हैं और क्लासिकली जो हमारे बड़े बूढ़े और बुज़ुर्ग बताते रहे हैं, वो आँखों की सेहत के लिए भी बहुत अच्छी हैं। जैसे दूध है, अंडा है, फ्रेश फ्रूट्स हैं, सब्जियाँ हैं, फल हैं,
اور بچوں کو بھی انہی چیزوں کا عادی بنائیں. اور گہرے رنگوں کے جو فروٹس ہیں وہ خاص طور پر آنکھوں کے ساتھ اوپر جو عمر کے گزرنے کے اثرات ہوتے ہیں اور پردے پہ بڑھاپے کی وجہ سے AMD جیسی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں ان سے حفاظت میں اچھا کردار ادا کرتے ہیں. جی تو ویورز آپ نے سنا کہ ڈاکٹر صاحب نے کچھ بڑی سمپل باتیں بتائی ہیں کہ جس پر عمل کر کے آپ کافی حد تک جو ہے وہ اپنے آپ کو کمپلیکیشن سے بچا سکتے ہیں. جیسے شروع میں ہم نے بات کی تھی کہ آنکھ میں کوئی چیز چلی جاتی ہے تو اس کو اتنا رب کر دیتے ہیں، اتنا زیادہ رب کر دیا جاتا ہے کہ اتنا وہ چیز کی وجہ سے ڈیمیج نہیں ہوتا جو فورن باڈی ہوتی، جتنا ہم اس کو رب کر کے اپنی آنکھ کو ڈیمیج کر دیتے ہیں. تو تھوڑی سی احتیاط کریں. سوشل میڈیا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. یہ ایک ایسا نیٹ ہے کہ جس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے ہیں، لیکن اس کو اتنا زیادہ اپنے اوپر حاوی نہ کر لیں کہ یہ ہماری جو آنکھیں جس کے ذریعے ہم سب کچھ دیکھتے ہیں انہیں کو نقصان پہنچا دے. اور اگر آنکھیں ہیں تو پھر سب کچھ ہے. اچھا، ایک میں 2020 والا بتایا اس کو ضرور فالو کیجیے گا. اور آخر میں سب سے جو ایک خوبصورت اور اچھا پہلو ایک اور بھی ہے ڈاکٹر صاحب کی شخصیت کا. اور کیونکہ ڈاکٹر صاحب شاعر بھی ہیں تو میں نے چاہا کہ ڈاکٹر صاحب کی شاعری میں نے کچھ پروگرامز ریکارڈ کیے ہیں، وہ انشاءاللہ یوٹیوب پر آپ سب جو ہے میرا چینل اس کے اوپر آپ دیکھیں گے. یہ پاکستان کے ان چند مایناز ڈاکٹرز میں سے ہیں کہ جن کی ماشاءاللہ سے بہت زبردست جو ہے وہ خدمات ہیں پاکستان کے لیے. تو ابھی ہم چلتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. ان کی جو شاعری ہے میں بتائی تھی، میں نے لاسٹ ٹائم سنی تو مجھے بہت اچھا لگا، اور میں چاہوں گی کہ آج آپ لائیو بھی جو ہے نا وہ ڈاکٹر صاحب کو سنیں. جی ڈاکٹر صاحب، آج آپ کیا شیئر کرنا چاہیں گے ویورز کے ساتھ؟ آج آپ کو ایک غزل سنا دیتے ہیں. چشم بینا نامی کتاب شائع ہوئی تھی 2016 میں. جی تو اس میں ایک آئس کے بارے میں بھی چھوٹا سا شعر ہے، تو میں اس وقت وہی سنا دیتا ہوں. جی التجاؤں کا بے اثر رہنا، التجاؤں کا بے اثر رہنا، سب دعاؤں کا بے ثمر رہنا. وقت رخصت یہ اس نے بولا تھا، وقت رخصت یہ اس نے بولا تھا، لوٹ آؤں گا منتظر رہنا. واہ، بہت خوب. عہد ماضی سے توڑ کر ناتا، عہد ماضی سے توڑ کر ناتا، عہد حاضر سے بے خبر رہنا. یہ ہماری قوم کا ڈائلیما ہے، المیہ ہے. عہد ماضی سے توڑ کر ناتا، عہد حاضر سے بے خبر رہنا. اور جو میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ آئی اسپیشلسٹ کی جھلک بھی میری شاعری میں نظر آتی ہے. آنکھ والو تمہیں نہیں معلوم، آنکھ والو تمہیں نہیں معلوم، کتنا مشکل ہے بے نظر رہنا. واہ، کیا بات ہے، بہت کبھی زبردست. پیشنٹس ہمارے مسائل کا شکار ہوتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ آپ کا دکھ اور درد جو آپ کی بینائی کے لاز کے صورت میں آپ کو درپیش ہے، یا کسی ہمارے ٹریٹمنٹ کی پیچیدگی کی صورت میں اب یہ رسک سر پہ منڈلا رہا ہے، تو میرے سے زیادہ اس حقیقت سے کون آگاہ ہے کہ آپ کتنی مشکل میں ہیں. لیکن بہرحال سینہ نئے پہ جو گزرتی ہے وہ نئے نواز کیا جانے. آنکھ والو تمہیں نہیں معلوم، کتنا مشکل ہے بے نظر رہنا. گاؤں چھوڑا شہر چلے آئے، گاؤں چھوڑا شہر چلے آئے، خانہ بردوش در بدر رہنا. اب ایک یہ بھی ہمارے پاکستان میں اور انٹرنیشنلی ایک لائف سٹائل بنا ہوا ہے کہ جب وہاں پہ تھوڑی مشکلات ہوتی ہیں تو بڑی امیدیں لے کر شہر کی طرف آ جاتے ہیں کہ یہاں سے شاید وہ مسائل ان کے حل ہو جائیں گے. تو وہ ہوتے تو نہیں ہیں. گاؤں چھوڑا شہر چلے آئے، خانہ بردوش در بدر رہنا. شجر کتنا گھنا بھی ہو مظہر، شجر کتنا گھنا بھی ہو مظہر، پھر بھی دکھتا ہے بے ثمر رہنا. تو یہ شعر جب میں نے لکھا تو میرے ذہن میں وہ کچھ ایسے دوست احباب ہوتے ہیں ہر فیملی میں کہ اولاد کی نعمت سے محروم ہوتے ہیں. تو ویسے اللہ پاک نے بڑی کامیابیاں عطا کی ہوتی ہیں. تو انسانی زندگی کا خاصہ ہے کہ وہ ساری نعمتوں کے باوجود ایک نعمت جس سے وہ محروم ہے یا جو کمی ہے اس کو بڑی کھلتی ہے. تو شجر کتنا گھنا بھی ہو مظہر، پھر بھی دکھتا ہے بے ثمر رہنا. تو آخر میں پھر وہی آنکھ والو تمہیں نہیں معلوم، کتنا مشکل ہے بے نظر رہنا.
کیا بات تھینک ہے، یو. بہت زبردست. جی ویئرس، دیکھا آپ نے کہ ماشاءاللہ سے وہ کہا جاتا ہے نا کہ جو ڈاکٹر بن جاتے ہیں وہ بڑے ڈرائی ہو جاتے ہیں اور ان کو کوئی لٹریچر سے کوئی ان کا شغف نہیں ان کو ہوتا، نہ کوئی شوق ہوتا ہے. تو آپ کو یہاں پر ڈاکٹر صاحب کی پرسنالٹی سے مل کے اور ان کو دیکھ کے یہ جو ایک گمان تھا وہ غلط ثابت ہو گیا ہوگا کہ ضروری نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ خوش مزاج ہو. اور ماشاءاللہ سے جس طرح سے ڈاکٹر صاحب اپنے پیشنٹس کو ڈیل کرتے ہیں، جس طرح سے سرو کر رہے ہیں، یہ ایک ایگزامپلری ہے. اور اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت اور تندرستی دے. اسی طرح سے ہم سب کے لیے جو ہے وہ اچھی اچھی ٹپس جو ہیں وہ ہم سب کے ساتھ شیئر کرتے رہیں، ہمارے لیے کام کرتے رہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ویورس کے لیے ٹائم نکالا. اور اب میں اجازت چاہوں گی. اوکے ویورس، تھینک یو ویری مچ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ زندگی میں ضرور دوسروں کے لیے کچھ کریں. صرف اپنے لیے زندہ رہنا کچھ نہیں ہے، دوسروں کے کام آنا جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. ڈاکٹر صاحب کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس میں بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ کا اور اپنے ناظرین کا اور آپ کے فیس بک پیج کے ویورز کا. اللہ پاک ہم سب کی مشکلیں آسان کرے اور آپ کو اور ہم سب کے ساتھ عافیت کا معاملہ کرے. تو انہی دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. وہ آپ سب ویورز جو پروگرام دیکھ رہے تھے اور جو ابھی پروگرام، جو کہ ہمارا آج پروگرام ٹائم کے جو ہے وہ ٹائم پہ نہیں تھا. ہم لائیو 8 بجے آتے ہیں، لیکن چونکہ ڈاکٹر صاحب پھر اس وقت مصروف اتنے ہوتے ہیں، یہاں رش لگا ہوتا ہے، تو جو ٹائم ہمیں مل سکا ہم اس ٹائم آپ کے پاس حاضر ہیں. جو لوگ بعد میں بھی دیکھیں گے، آپ سب کا بھی بہت شکریہ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.